अमरीकी सदर ने ईरान जंग जल्द खत्म होने का इंदिया दे दिया। फॉक्स न्यूज से गुफ्तगू करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया, ईरान जंग बहुत जल्द खत्म हो जाएगी और हम कामयाब होंगे। तेहरान बात करना चाहता है तो वो हमें फोन कर सकता है। हम मजीद मुशावरत अब फोन के जरिए ही करेंगे। उनसे बात करने के लिए 18 घंटे तवील सफर नहीं किया जाएगा। तेहरान के समझदार लोगों से ही बात हो रही है। हमें उम्मीद है कि वो दानिशमंदी का मुजाहिरा करेंगे, ईरान की अफजूदा यूरेनियम को मुज़ाकरात का हिस्सा बनाएंगे। अगर वो इस पर आमादा नहीं तो राबितों की ज़रूरत नहीं है। ईरान के हवाले से नेटो हमारे साथ खड़ा नहीं हुआ है। तेहरान के हवाले से चीन मजीद मदद फराहम कर सकता है। अमरीकी सदर की एक बार फिर पाकिस्तान और पाकिस्तानी क़यादत की तारीफ। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल को अजीम शख्सियात करार दे दिया। कहा, पाकिस्तान की अजीम वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल हमारे लिए काबिल एहतराम है। सदर ट्रंप ने एक बार फिर पाक भारत जंग रुकवाने का भी तज़किरा किया। जंग के मुस्तकिल खात्मे का मिशन, ईरान की सफारती कोशिशें तेज। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का इस्लामाबाद का मुख्तसर दौरा। मस्कत का दौरा मुकम्मल करके दोबारा पाकिस्तान पहुंचे। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक वज़ीर ख़ारजा ने आला पाकिस्तानी हुक्काम से मुलाकातें की। जौहरी रेड लाइन्स और आबना हुर्मुज़ के हवाले से पैगामात पहुंचाए गए। मुलाकातों में खित्ते में अपनी ताज़ा तरीन मुशावरत पर भी तबादला ख्याल किया गया। अब्बास अराग़ची के कतर, सऊदी अरब और फ्रांस के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राबिते, खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल और मुज़ाकरात के हवाले से जारी सफारती कोशिशों पर तफसीली बातचीत। अब्बास अराग़ची ने ओमान के बादशाह से मुलाकात में खलीज फारस में एक नया निज़ाम कायम करने की ज़रूरत पर जोर दिया। रूस में ईरानी सफ़ीर के मुताबिक अब्बास अराग़ची आज रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात करेंगे। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने पाबंदियां और दबाव मुज़ाकरात में रुकावट करार दे दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को जवाब देते हुए कहा कि दबाव के साथ बातचीत मुमकिन नहीं है। मुअस्सर मुज़ाकरात के लिए साज़गार माहौल ज़रूरी है। वाशिंगटन में प्रेस डिनर के दौरान फायरिंग, अमरीकी सदर ट्रंप महफूज रहे। सीक्रेट सर्विस एहलकार ट्रंप को फौरी शाइये से बाहर ले गए। तकरीब में नायब सदर जेडी वेंस और वज़ीर जंग समेत पूरी काबीना मौजूद थी। हुक्काम के मुताबिक तमाम काबीना अराकीन महफूज हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक व्हाइट हाउस की कवरेज पर मामूल मीडिया नुमाइंदों से मुताल्लिक डिनर की तकरीब का इनेकाद किया गया था। इसी दौरान सदर ट्रंप को एक पर्ची दिखाई गई। ऐसी ही पर्ची तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट को भी दिखाई गई थी। वीडियो में देखा जा सकता है कि जैसे ही सदर को पर्ची दिखाई गई तो साथ बैठी खातून हैरत ज़दा हो गई। अचानक होने वाली फायरिंग की आवाज़ सुनते ही सदर ट्रंप और दीगर शुरका खड़े हो गए। सीक्रेट सर्विस एहलकार सदर को साथ ले गए। तकरीब में 6200 अफराद मौजूद थे। कानून नाफिज करने वाले इदारों की हिदायत पर तकरीब फौरी मनसूख कर दी गई। अमरीकी सदर ने हमलावर की तस्वीर और सीसीटीवी फुटेज जारी कर दी। शूटिंग के वाक़े का ताल्लुक ईरान जंग से नहीं है। मुश्तबा शख्स ने 15 गज दूर से हमला करने की कोशिश की। मेरे ख्याल में हदफ मैं ही था। अमरीकी सदर ट्रंप की फायरिंग के वाक़े के बाद गुफ्तगू। कहा कि मुश्तबा शख्स ने सिक्योरिटी चेक पॉइंट पर हमला किया। उसके पास बहुत से हथियार थे। सीक्रेट सर्विस ने फौरी और बहादुरी से कार्रवाई की। एक एहलकार को गोली लगी मगर बुलेट प्रूफ जैकेट की वजह से महफूज रहा। जिस एहलकार को गोली लगी मैंने उससे बात की है। एहलकारों ने बर वक्त इक़दाम करते हुए हज़ारों अफराद की जानें बचाईं। जल्द मालूम कर लिया जाएगा कि ये वाहिद शूटर था या और भी कोई था। हमें अपने इख्तिलाफात ख़त्म करना होंगे। हम 30 दिन में इससे भी बड़ी और शानदार तकरीब मुनक़िद करेंगे। अपनी तकारीब को मनसूख नहीं किया जाएगा। सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म का ट्रंप के डिनर में फायरिंग पर इज़हार मज़म्मत। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा कि अमरीकी सदर और खातून अव्वल के महफूज होने पर खुशी है। प्रेस डिनर पर फायरिंग एक घिनौना दहशत गर्दाना अमल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि फायरिंग के तशवीशनाक वाक़े पर गहरे सदमे में हूँ। ये जानकर खुशी हुई कि सदर डोनाल्ड ट्रंप, खातून अव्वल और दीगर शुरका खैरियत से हैं। मेरी तमाम दुआएं और नेक तमन्नाएं उनके साथ हैं। मैं उनकी मुसलसल सलामती और खैरियत की दुआ करता हूँ। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने कहा कि व्हाइट हाउस में फायरिंग का बुज़दिलाना वाक़या अफसोसनाक है। शुक्र है कि सदर ट्रंप, नायब सदर जेडी वेंस और खातून अव्वल महफूज हैं। दहशत गर्दी की हर शक्ल में मज़म्मत करते हैं। ऐसे वाक़यात सफारतकारी के दुश्मन और किसी भी मुहज़्ज़ब मुआशरे में नाक़ाबिल क़बूल हैं। हमारी नेक तमन्नाएं सदर ट्रंप और अमरीकी अवाम के साथ हैं।
اسلام آباد اور راولپنڈی میں رکاوٹیں ختم، پبلک ٹرانسپورٹ چل پڑی، ریڈ زون میں بھی ٹریفک رواں دواں، وفاقی دارالحکومت میں گڈز ٹرانسپورٹ کو داخلے کی اجازت۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ اسلام آباد میں ریڈ زون کے اطراف ٹریفک پابندیاں ختم ہو چکی ہیں، جڑواں شہروں کے عوام کا تعاون پر شکریہ۔ عوام کی حمایت ہمیں اپنے مہمانوں کی حفاظت کو یقینی بنانے اور خطے میں امن کے لیے کوششوں کو آگے بڑھانے کے قابل بناتی ہے۔ خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے پاکستان نے اہم کردار ادا کیا، وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سعید آصف منیر کی کاوشوں سے پاکستان کا وقار بلند ہوا۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کا فیصل آباد میں تقریب سے خطاب، بولے کہ پوری دنیا کا چودھری بھی پاکستان کی عزت کر رہا ہے، پوری دنیا یہ بات کہے گی پاکستان کی وجہ سے امن ملا ہے۔ امریکہ بہت طاقتور ملک ہے لیکن دنیا کو امن نہیں دے سکا، ملک کی تعمیر و ترقی مسلم لیگ نون کی ترجیح ہے، ہم نے کبھی نفرت کی سیاست کو فروغ نہیں دیا۔ صدر آصف علی زرداری کا چین کا دورہ، صوبے ہنان کے پارٹی سیکرٹری اور گورنر سے ملاقاتیں، پاک چین تعلقات مضبوط بنانے پر اتفاق، زراعت، صحت، تعلیم اور تجارت میں تعاون بڑھانے پر بات چیت۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ پاک چین عوام کے دل ہمیشہ ایک ساتھ دھڑکتے رہیں گے۔ آصف علی زرداری کا ہنام ٹی گروپ کمپنی لمیٹڈ کا دورہ، مختلف شعبوں میں پاکستان کے ساتھ اشتراک کی دعوت دی۔ صدر مملکت نے ہنان میں ثانی ہیوی انڈسٹری کا بھی دورہ کیا، ثانی گروپ کے چیئرمین کی مینوفیکچرنگ اور آپریشنل کارکردگی پر بریفنگ۔ وزیر اعظم کی اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کی رہائش گاہ پر آمد، شہباز شریف نے اسپیکر سے بہن کی وفات پر اظہار افسوس اور فاتحہ خوانی کی، ملک کی مجموعی صورتحال کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا۔ ملک احمد خان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی کوششیں سب کے سامنے ہیں۔ شہباز شریف اور فیلڈ مارشل نے پاکستان کا نام دنیا میں بلند کیا، امریکہ ایران جنگ رکوانے اور امن کی کوششیں دنیا کے سامنے ہیں، ہمارا دشمن بھی آج پاکستان کی سفارتی کامیابیوں کو تسلیم کر رہا ہے۔ پنجاب بھر میں دفعہ 144 کے نفاذ میں توسیع، صوبے بھر میں کھلی فضا میں ڈرون اڑانے پر مکمل پابندی برقرار، محکمہ داخلہ کے مطابق سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر ڈرون کا استعمال ممنوع قرار دیا گیا ہے۔ ہالز یا مارکز کے اندر چھوٹے ڈرونز کے محدود استعمال کی اجازت ہے۔ اندرونی تقریبات میں ڈرون کے محفوظ استعمال کی ذمہ داری منتظمین پر ہوگی۔ انٹیلیجنس اور قانون نافذ کرنے والے ادارے پابندی سے مستثنیٰ ہوں گے۔ پنجاب بھر میں ڈرون اڑانے پر پابندی کا اطلاق 25 مئی تک ہوگا۔ لاہوریے ہو جائیں ہوشیار، خبردار، سڑکوں پر زگ زیگ کیا تو موٹر سائیکل 3 روز کے لیے تھانے میں بند ہو جائے گی۔ لائن ڈسپلن، روڈ سائڈ پارکنگ اور ون وے کی خلاف ورزی پر بھی زیرو ٹالرنس ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ٹریفک کی بہتری کے لیے سی ٹی او کو ٹاسک سونپ دیا۔ مریم نواز کا تخلیقی صنعت کو فروغ دینے کے لیے بھی بڑا اقدام، 50 ایکڑ پر محیط پنجاب فلم سٹی کے قیام کا اعلان کر دیا۔ پنجاب فلم سٹی لاہور میں نواز شریف آئی ٹی سٹی میں قائم کیا جائے گا۔ فلم پروڈکشن، اینیمیشن اور ڈیجیٹل میڈیا کے لیے جدید سہولیات ایک ہی جگہ فراہم کی جائیں گی۔ جو کرنے کے کام ہیں پنجاب حکومت وہ کرتی نہیں، ہمارے پیسوں سے تشہیر کرا کر ظاہر کیا جاتا ہے کہ بہت کام ہو رہا ہے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی تنقید، کہا ملک میں آج تک امیر اور غریب کو ایک جیسی تعلیم، انصاف اور امن نہیں مل سکا۔ غریب پیٹرول پر 107 روپے لیوی ادا کرتا ہے، بجلی کا بل گھر کے کرائے سے زیادہ آ رہا ہے۔ ہمیں نظام بدلنے کی ضرورت ہے، اس کے بغیر مسائل حل نہیں ہوں گے۔ بھارت دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہے، بی ایل اے، ٹی ٹی پی اور دیگر دہشت گردوں کے تانے بانے بھارت سے ملتے ہیں۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کی خصوصی گفتگو، کہا وزیر اعظم نے بھارت کو پہلگام واقعے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کی پیشکش کی تھی، بھارت سفارتی محاذ پر بیک فٹ پر چلا گیا، عالمی حمایت پاکستان کو ملی، پاکستان دہشت گردی کے خلاف دیوار ہے، 90,000 سے زائد جانوں کی قربانی دے چکے ہیں، 600 ارب ڈالر سے زائد کا معاشی نقصان برداشت کرنا پڑا ہے۔ بھارت دہشت گردی کے ساتھ پانی کو بھی بطور ہتھیار استعمال کرتا ہے۔ وزیر اعظم نے واضح کیا کہ پانی ریڈ لائن ہے، کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ افواج پاکستان کسی بھی مہم جوئی کا مؤثر جواب دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔
حیدرآباد کنگز مین پی ایس ایل کے پلے آف میں پہنچ گئی. دفاعی چیمپئن لاہور قلندرز باہر. اہم میچ میں حیدرآباد نے راولپنڈی کو 108 رن سے ہرا دیا. 244 رنز کے ہدف کے تعاقب میں 136 رنز پر ڈھیر. عثمان خواجہ 66 رنز بنا کر نمایاں رہے. حیدرآباد کی جانب سے حنین شاہ نے 4 اور عاقب جاوید نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. دوسرے میچ میں اسلام آباد یونائیٹڈ نے ملتان سلطانز کو 4 وکٹوں سے شکست دے دی. 193 رنز کا ہدف 8 گیندیں پہلے ہی حاصل کر لیا. مارک چیپمین 33 گیندوں پر 69 رنز بنا کر ناقابل شکست رہے اور مین آف دی میچ قرار پائے. ایونٹ میں 4 ٹیمیں پلے آف مرحلے کے لیے فائنل پوائنٹس ٹیبل پر پشاور زلمی پہلے، اسلام آباد یونائیٹڈ دوسرے، ملتان سلطانز تیسرے اور حیدرآباد کنگز مین چوتھے نمبر پر ہیں. پلے آف مرحلے کے مقابلے منگل سے شروع ہوں گے. پی ایس ایل 11 کے فائنل میں فینز رنگ جمائیں گے. پی سی بی نے ٹکٹس کی فروخت کا اعلان کر دیا. سستا ترین جنسل انکلوژر کا ٹکٹ 1500 روپے میں دستیاب ہوگا. وی آئی پی ٹکٹ 6000 روپے میں ملے گا جبکہ گیلری 12000 روپے میں دستیاب ہوگی. شائقین کرکٹ پیر کی شام 4 بجے سے آن لائن ٹکٹ خرید سکیں گے. پی سی بی کی مختص کوریئر شاخوں سے فزیکل ٹکٹ منگل سے ملیں گے. اوپن پی ایس ایل فار پبلک ایکسپرٹ ٹرینڈ بن گیا. عوام کا حکومت سے پاکستان سپر لیگ میچز میں تماشائیوں کو انٹری دینے کا مطالبہ. کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف تماشائیوں کو اسٹیڈیم میں جانے کی اجازت دیں. واضح رہے کہ حکومت پہلے ہی فائنل میں عوام کو اسٹیڈیم جانے کی اجازت دے چکی ہے.